बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देखने और सुनने वालों को मेरा सलाम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज मैं आपको एक और रेसिपी बनाना सिखाऊंगी। चिली बारबेक्यू विंग्स है इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत मजे की टेस्टी बन जाते हैं और इस झटपट से ये रेडी हो जाते हैं और बच्चों को खासकर विंग्स तो वैसे ही बहुत पसंद है। ये हम KFC के खाते हैं, आप घर में बना के बच्चों को खिलाएं, इसका टेस्ट बहुत मजे का बनता है। चले जी अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आप रेसिपी बनाने लगे हैं। इसमें सबसे पहले हमें जी ये देखें 1 किलो हमारे पास जो है ये विंग्स हैं और इसको ये देखें ऐसे विंग्स होंगे, इसको आप कट कर लें और ये ऐसे विंग्स हैं। और इसमें जो हम मसाला ऐड करेंगे उसमें ये देखें बेकिंग पाउडर है, इसमें काली मिर्च ½ टीस्पून है, 1 टीस्पून इसमें हमारे पास लाल मिर्च है और इसमें अदरक का पाउडर है, नमक है और 1 अंडा है। ये हम जो है विंग्स में डालेंगे और जो हम इसमें कोटिंग करेंगे उसमें जो है ये कोटिंग के लिए जो हमें चाहिए मसाले, इसमें व्हाइट पेपर है और इसमें लाल मिर्च है, ½ टीस्पून नमक है क्योंकि हमने नमक पहले भी ऐड किया, इससे थोड़ा डालिएगा। इसमें जीरा पाउडर है, इसमें लहसुन का पाउडर है और इसमें अदरक का पाउडर है और ये देखें इसमें मैदा जो है हाफ कप ले ले वो, और इसमें 3 टेबलस्पून जो है हम इसमें वो डालेंगे कॉर्नफ्लोर, ठीक है। और जो हम सॉस बारबेक्यू रेडी करेंगे उसके लिए जो है हमें चाहिए इसमें ये गुड़ है, इसको मैंने पीस लिया है, ठीक है। इसमें नमक जाएगा, इसमें पेपरिका पाउडर जाएगा और 4 जवे लहसुन जाएंगे। इसमें सिरका ऐड करेंगे, वर्सेस्टर सॉस है ये ऐड करेंगे और इसमें जो है सोया सॉस ऐड करेंगे और इसमें जो है बारबेक्यू सॉस ऐड करेंगे। चलिए जी अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सॉरी मैं आपको बताना भूल गई थी, इसमें टोमेटो केचप भी ऐड होगा सॉस बनाने के लिए और इसमें गार्लिक जो है वो चिली गार्लिक ये भी ऐड होगा। अब हम अपने जो है चिकन है वो हम इसको मैरिनेट करते हैं। इसमें 1 अंडा बाद में डालेंगे। इसमें पहले बेकिंग पाउडर डालेंगे, हाथ अच्छे से धो के तो आप इसको हाथ से मिक्स कर लें, ठीक है। और फिर इसमें बाकी जब सारे सॉस हैं वो ऐड करेंगे। ये देखें जी ये अंडा इसमें हमने ऐड कर दिया। हाँ, और बाकी अब ये सारे जो हमने मसाले मैंने आपको बताए ये हम डालेंगे और इसमें थोड़ा सा आप इसमें ऑयल भी ऐड करेंगे। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि जो नमक मिर्च और ये सारा कुछ है ये अच्छे से मिक्स हो जाए विंग्स में, ठीक है। बेकिंग पाउडर इसलिए डाला है, इससे क्रिस्पी बनते हैं हमारे विंग्स और ये फूल भी जाएंगे, ठीक है। इसलिए इसको आपने बेकिंग पाउडर लाजमी डालना है। और इसमें अब थोड़ा सा हम सिरका भी ऐड करेंगे और थोड़ा सा सोया सॉस भी। चलिए जी अब इसमें थोड़ा सा हम सिरका ऐड करेंगे खटास देने के लिए और ये सोया सॉस। चलिए इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको मैरिनेट हो जाएगा। अब इसके बाद जो है हम लोग जो हमारा जो इसकी कोटिंग करनी है और वो हम इसको एक बॉक्स लेंगे। बॉक्स में हम सारी चीजें जो है मैंने आपको बताई हैं वो ऐड करके तो इसके सारे जो विंग्स हैं इसको अच्छे से बॉक्स में डाल के तो हम इसको हिला लेंगे ताकि जो हमारा मैदा और ये जो होगा ना ये जो जितना उसने चिपकना होगा चिपक जाएगा, जो नहीं चिपकेगा तो उसको रहने देंगे और उसके बाद फिर हम इसको डीप फ्राई कर लेंगे। चलिए जी आप इसको ओवरनाइट भी आप रख सकते हैं, जितना इसको देर इसको रखेंगे इसके जो मसाले हैं इसके अंदर मतलब अच्छे से रच जाएंगे। लेकिन मैं आपको रेसिपी बतानी है इसलिए मैं इसको अभी से आपको फ्राई करके बता दूंगी। और इसको आप फ्रीज करके भी रख सकते हैं, फ्रोजन भी मतलब हो जाएगा। तो इसको जब फ्रीज करके रखेंगे इसको निकालें और उसके कोटिंग करें और उसको फ्राई कर लें। अब मैं आपको बताती हूँ इसकी कोटिंग के लिए जो हमें चीजें चाहिए वो हमने एक बॉक्स लेना है, ठीक है। अब इसमें हमने ये देखें जो मैदा है और कॉर्नफ्लोर है ये ऐड करेंगे। चलिए जी अब ये जो मैदा है कॉर्नफ्लोर है इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से हो जाए। अब इसमें जो सारे मसाले मैंने आपको बताए थे ये ऐड कर लेंगे, ठीक है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि जो है नमक मिर्च इसमें सारी मिक्स हो जाए अच्छे से। और जो अब हमारे जो चिकन है जो मैंने आपको बताया है इसको सारा इसमें डाल के हम इसको टोस्ट कर लेंगे। चलिए जी अब ये जो हमारे विंग्स हैं हम सारे जो है इस बॉक्स में डाल लेंगे। ये देखिए ऐसे इसको हमने करना है। चलिए जी अब ये सारे जो हमने विंग्स है इसमें ऐड कर दिए हैं और ये अब इसको हम ढक्कन दे देंगे
اور اس کو اچھے سے ٹوسٹ کر لیں گے تاکہ جو ہے ہمارے جو ونگس میں سارا جو میدا ہے، کارن فلاور اور اسپائسیز جو ہم نے ڈالے ہیں سب اس کے اوپر چپک جائیں. جتنا چپکنا ہوگا یہ چپک جائیں گے، جو رہنا ہوگا وہ رہ جائیں گے. اس کے بعد ہم اس کو ڈیپ فرائی کریں گے. ڈیپ فرائی کرنے کے بعد میں آپ کو آگے بتاؤں گی کیا اس کا ساس کیسے بنانی ہے. 2 سے 3 منٹ آپ نے ایسے ٹوسٹ کرنا ہے. دیکھیں ایسے ہی آپ کریں گے، سارے جو ہمارے ونگس ہیں نا اس کے اوپر یہ لگ جائے گا اچھے سے. یہ دیکھیں ایسے. آپ کوئی بھی چیز ہو نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ کسی بھی باؤل میں لیں، اس کے اوپر ڈھکن دے دیں یا پلیٹ دے دیں، اس کو ایسے کر کے مکس کر لیں. اس طرح بھی ہو جائے گا، لازمی نہیں ہے کہ باکس ہی ہو. دیکھیں یہ دیکھیں اچھے سے ہمارے یہ دیکھیں یہ کتنی پیاری شیپ اس کی یہ دیکھیں بن گئے. یہ دیکھیں بس اب اس کو ہم ہلکا سا ایسے جھاڑیں گے مطلب، اور اس کو پھر فرائی کر لیں گے. یہ بہت مزے کے اور ٹیسٹی بنتے ہیں. چلے جی اب ہم اس کو ڈیپ فرائی کرتے ہیں. یہ دیکھیں جی، یہ میں نے آئل جو ہے ڈیپ فرائی مطلب گرم ہو گیا تھا. اس میں ہم نے جو ونگس ہیں یہ ڈیپ فرائی کرنے کے لیے ہم نے ڈال دی، ایک ایک کر کے ڈالے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیں اس کے جو ہمارا جو ہلکی آنچ میں ہم نے بنانے. ٹھیک ہے. اور اس میں جو میدا جو ہے، میدے میں ہم نے یہ ڈبے میں مکس کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جو ہمارا جو میدا ہے یہ کوٹنگ ہے، جو چپکنے ہے آپس میں چپک جائے گی، ساتھ جو نکلنا ہوگا وہ نکل جائے گی. ٹھیک ہے. اور جو مطلب یہ کہ اس کو جو ہمارا اگر ہم اس کو علیحدہ علیحدہ کر کے ڈالتے نا تو اس نے اچھے سے بننا نہیں تھا. اس سے ہمارا آئل بھی خراب ہونا تھا اور جو میدا اور کارن فلاور ہے وہ سارا اوپر آ جانا تھا، بلیک ہو جانا تھا ہمارا سارا آئل. یہ دیکھیں ہم کتنے مزے کے کرسپی سے یہ دیکھیں فرائی ہو رہے ہیں، بالکل KFC کی طرح یہ لگ رہے ہیں. اور اس کا ٹیسٹ آپ جب ہم اس کی ساس بنائیں گے اس میں جب یہ ایڈ کریں گے اس کا ٹیسٹ اور ہی دوبالا ہو جائے گا. چلے جی اس کو ہلکی آنچ میں بنانا ہے تاکہ جو ہمارے ونگز ہیں نا یہ اچھے سے اندر سے کوکڈ ہو جائیں. ٹھیک ہے. اور پھر یہ اس کے جو اس میں سے نا کچے نہ رہ جائیں. ہلکی آنچ میں بنائیں گے. جب یہ دیکھیں گے ہمارے 90% یہ کوک ہو گئے ہیں، پھر ہم اس کی آنچ جو ہے نا تھوڑی سی تیز کر دیں گے تاکہ اس کے اوپر نا گولڈن سا کلر آ جائے. یہ دیکھیں جی ہمارے جو ونگس ہیں یہ کوک ہو چکے ہیں. دیکھیں کتنے مزے کی شکل ان کی بنی ہے، بالکل اچھے سے فرائی ہو گئے ہیں. اب ہم اس کو نکال لیں گے اور اب ہم اس کی جو ہے نا ساس ریڈی کرتے ہیں اور پھر ہم اس کے ساتھ اس کو مکس کریں گے. جی ہم نے جو آئل ہے وہ سارا سٹین کر لیا ہے اور اب ہم اس میں جو ہے لہسن کے جوے ڈالیں ہیں اور اس میں اب تھوڑا سا آئل ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد پھر ہم اس میں ٹمیٹو کیچپ، جب یہ تھوڑا سے گولڈن براؤن ہو جائیں گے لہسن تو پھر ہم اس میں ٹمیٹو کیچپ ایڈ کریں گے. یہ جو ساس ہے ہماری باربیکیو یہ ریڈی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اب یہ بس یہ گولڈن براؤن ہو جائے تو ساتھ ہی ہم ٹمیٹو کیچپ، چلی گارلک، ہم اس میں ٹمیٹو کیچپ جو ہے یہ آپ نے 4 چمچ ہوں یہ آپ ڈال لیں ٹمیٹو کیچپ. اور اس میں گارلک کیچپ جو ہے آپ کا وہ نیشنل کا وہ ڈال لیں، جو بھی آپ کے پاس ہو گارلک وہ ڈال لیں. اسپائسیز آپ نے جتنا زیادہ کرنے کر لیں، کم کرنا ہے کم کر لیں، نارمل رکھیں کیونکہ بچوں نے بھی کھانا ہوتا ہے اس لیے زیادہ اسپائسی نہ کیا کریں. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد جو ہے یہ اس میں نمک، پیپریکا پاؤڈر اور جو میں نے گڑ ہے یہ میں نے آپ کو بتایا تھا یہ ایڈ کریں گے اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے. یہ دیکھیں اس کے ببلز بننے لگ گئے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس میں ہم تھوڑا سا سویا ساس جو ہے وہ ایڈ کریں گے. اور اس میں تھوڑا سا سرکہ ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے. اس میں ویسٹر ساس جائے گا، یہ بھی تھوڑا سا یہ کھٹا زیادہ ہوتا ہے اس لیے اس کو تھوڑا سا ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے. اس میں باربیکیو ساس ایڈ کریں گے، جو مین انگریڈینٹ ہے باربیکیو کا یہ ہم ایڈ کریں گے. یہ بھی ہم تھوڑا سا ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے. 2 کھانے کے چمچ. اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے. اس کے جو ببلز ہیں یہ جو بننے سٹارٹ ہو گئے ہیں. اب اس کے بعد ہم جو ونگز ہیں نا، چلے جی یہ دیکھیں اب یہ دیکھیں اب اس میں ہم تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے تاکہ جو ہمارا جو گڑ ہے وہ اچھے سے مکس ہو جائے اور اس میں مٹھاس سی آ جائے. نمک، کھٹی میٹھی سی یہ ساس بنتی ہے باربیکیو کی. اس کو مکس ہو گیا. اب ہم اس میں جو ہمارے ونگز فرائی کیے ہوئے ہیں آپ بھی تھوڑا سا اس کا ٹیسٹ چیک کر لیں چمچ سے تاکہ ٹھیک ہے کہ نہیں. پھر اس کے بعد اب تھوڑا سا اگر نمک کم ہو تو اور ایڈ کر دیں یا اسپائسیز تھوڑے کم ہو تو ڈال دیں. اور یہ دیکھیں جی یہ کنسسٹنسی اس کی دیکھ لیں اتنی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے.
اب ہم اس میں جو ہمارے ونگس ہیں ہم نے فرائی کیے ہیں وہ ہم ایڈ کر دیں گے اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے تاکہ جو ساس ہے وہ ساری اس کے ساتھ چپک جائے. یہ دیکھیں کتنی اچھی اس کی شکل ہوگی. یہ دیکھیں باربیکیو ہمارے چلی ونگس آلموسٹ ریڈی ہو چکے ہیں. اس کو اچھے سے مکس کرنا ہے, 2 منٹ کے لیے اس کو مکس کرنا ہے اور اس کو پکانا ہے. ٹھیک ہے, ہلکی آنچ میں اس کو آپ نے پکانا ہے تاکہ جو ہمارے ساس ہے وہ اس کے ساتھ اچھے سے مکس ہو جائے. چلے جی اب میں آپ اس کی فائنل لک آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں جی ہمارے سویٹ سے ساور سے بڑے مزے کے چلی باربیکیو ونگز ریڈی ہو چکے ہیں. بہت مزے کے سافٹ اینڈ ٹیسٹی بنے ہیں. آپ لوگ ضرور ٹرائی کریے گا اور مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ریسپی اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اوکے, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.